السلام علیکم، آج میں دکھا رہی ہوں کس طرح سے آپ لوگ ڈریس فارم تیار کر سکتے ہیں آپ کی میجرمنٹ سے۔ تو چلیے تیاری شروع کرتے ہیں۔ یہاں پہ میں نے فیبرک کو 4 لیئر پہ فولڈ کر کے لیا ہے، اور یہاں سے میں لے لوں گی، یہ میں ایگزامپل ایک چھوٹے کپڑے پہ میں آپ لوگوں کو کر کے دکھا رہی ہوں، آپ لوگوں کے لینا۔ یہ ہے میری ہپ کا جو سائڈ ہے، پہلے اسے میں ناپ کی ایک اسٹریٹ لائن دے دیتی ہوں تو آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے گا۔ یہاں سے میں پہلے لیتی ہوں نیک، آپ کی جو نیک ہے 3 انچ ٹوٹل بیسکلی لیتے ہیں 3 انچ، تو 3 انچ اس طرح سے لے کے میں اسے مارک کر دیتی ہوں، اور یہاں سے میں ایک لائن ڈرا کر دیتی ہوں، اور یہاں سے میں لوں گی میری جو شولڈر کی ناپ ہے وہ، اور چیسٹ یعنی کہ، اور یہاں سے میں لوں گی میری جو ویسٹ تک آتی ہے، ویسٹ میجرمنٹ ہے یہاں سے۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ میں آ رہی ہے۔ اور یہ ہوگا میری ہپ کی سائڈ، تو ہپ کے لیے آپ کا جو آئے ہپ وہ ہی لینا، اس سے تھوڑا کم ہی لینا، کیونکہ کم لینے سے جو شیپ ہے وہ اچھی طرح سے آتی ہے۔ تو ہپ سے میں اور تھوڑا نیچے لیتی ہوں، لے کر اس کو میں اس طرح سے کاٹ لیتی ہوں، اور یہاں سے بھی میں اس طرح سے کاٹ لیتی ہوں۔ کاٹنے کے بعد نیک کو چھوڑ کے میری جو شولڈر ہے، شولڈر کو میں کاٹوں گی اس طرح سے۔ تو اب میں اسے اوپن کرتی ہوں، کرنے کے بعد دیکھنے میں بہت ایسا ہوگا۔ اب میں جو کروں گی، یہ جو سائڈ ہے میری، جو آل سائڈ ہے، یہاں پہ میں اسٹچ کروں گی یعنی کہ سلائی کروں گی۔ تو یہاں پہ میں نے کی ہے، اور جہاں جہاں پہ راؤنڈ سا شیپ ہے وہاں وہاں پہ میں چھوٹی چھوٹی کر کے کٹ دے دیتی ہوں، اس کے بعد اسے گھما لیتی ہوں۔ اور یہاں پہ آپ لوگ کوشش کرنا ایک لمبا سا اسٹک لینے کے لیے، جو آپ اور آپ کی لمبائی جیسی ہو۔ تو یہاں پہ اس طرح سے رکھ کے میری، ہماری جب جو کلاتھ ہوتی ہے، اولڈ جو کلاتھ بچ جاتی ہے کپڑے کٹنے کے بعد، وہ فیبرک آپ اسے یوز کر سکتے ہیں، یا پھر آپ کوئی بھی چیز آپ یہاں پہ یوز کر سکتے ہیں، سافٹ جو کپڑا ہے وہ بھی یوز کر سکتے ہیں، کشن کے لیے جو ہم یوز کرتے ہیں وہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں۔ لے کر اس طرح سے جتنا اسے ٹائٹلی آپ اندر دے سکتے ہیں دیجیے۔ اس کے بعد نیچے کا جو حصہ ہے اس کو آپ ہاتھوں سے اس طرح سے سلائی کیجیے۔ اسے بند کرنے کے بعد جو آپ کا ویسٹ ہے، ویسٹ کے ساتھ سائڈ پہ جو ہے وہ اس طرح سے آپ ہینڈ اسٹیچ سے تھوڑا ٹائٹ کر کے یہ اسٹیچ کیجیے، کیونکہ یہ جو ہے، اگر یہ اسٹیچ آپ کا جو نارملی جو ماپ ہے وہاں سے، اگر میں پہلے بھی کہا ہوں کہ اگر تھوڑا کم ہو تو اچھا ہے، کوشش کرنا تھوڑا کم لینے کے لیے۔ تو اسے میں ٹائٹلی اسے کر رہی ہوں، اور یہ جو کونا ہے اس کو بھی میں اسے موڑ کے اس طرح سے سلائی کر لی ہوں۔ اسے مجھے ایک شیپ میں لانا ہے، اس لیے میں یہ کر رہی ہوں۔ اس کے بعد اس شولڈر کو بھی میں اس طرح سے اسٹارٹ کروں گی، اور اس طرح سے میں اسے سلاؤں گی، کیونکہ اس کا جو فارم ہے یہ ہم کو بہت ہی ٹائٹلی کرنا ہے۔ اگر اسے تھوڑی بھی کوئی جگہ اگر اوپن رہی تو یہ اچھا نہیں آئے گا۔ آپ لوگ شاید دیکھ رہے ہیں اسے میں بہت ہی ٹائٹ سے اسے سلائی کیا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ میں ایک ریبن دے کر اٹیچ کرتی ہوں، کیونکہ یہ دکھنے میں اچھا نہیں لگتا جب اس میں دھاگا دکھتا ہے، تو اس لیے میں اسے یہاں پہ ایک ریبن سے اٹیچ کر لیتی ہوں۔ اس میجرمنٹ سے آپ کوئی بھی میجرمنٹ کر سکتے ہیں، بیبی کے لیے بھی کر سکتے ہیں، آپ کی اڈلٹ پرسن کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کے دوران کچھ ہیلپ ملا ہوگا، کیونکہ یہ جو ہم جو لوگ
प्रोफेशनली ये सब कम करते हैं तो उन लोगों के लिए जो ड्रेस फॉर्म है बहुत ही ज़रूरत होती है, क्योंकि इससे आपको बहुत ही मदद होती है और वर्क जो है आप जो काम करते हैं वो बहुत हेल्पफुल होती है। तो अगर मेरी ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरी चैनल को। और मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे बताइए।